آج معاشرے کے اندر کچھ ایسے ناسور پیدا ہو چکے ہیں جو یزید کی طرف داری کرتے ہیں، جو یزید کا ساتھ دیتے ہیں، یزید کو بے گناہ ثابت کرنے کے لیے تلے ہوئے ہیں کہ یزید تو میدان کربلا میں نہیں تھا۔ میں ان کو جواب یہ دیتا ہوں، بھائی ایسا کرو، اگر تمہیں یزید اتنا اچھا ہی لگتا ہے نا، شناختی کارڈ کے اوپر اپنے باپ کے نام کی جگہ یزید کا نام لکھوا لو، ہمیں کوئی غرض نہیں ہے۔ تمہیں یزید مبارک ہو، ہمیں حسین مبارک ہو۔ ہم اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں، مالک ہم جیئیں تو حسین کی محبت میں جیئیں، مریں تو حسین کی محبت میں مریں، کل قیامت کے دن اٹھیں تو حسین کی صف کے اندر کھڑے ہوں۔ جس صف میں، جس جگہ حسین کھڑے ہوں، ہمارا خاتمہ بھی اس جگہ ہو، ہمارا ٹھکانہ بھی اسی جگہ ہو۔ تمہیں یزید مبارک ہو۔ آج لوگ، میں یہاں ایک مثال دیا کرتا ہوں، آج اگر کسی کے بیٹے کو تم کڑوی آنکھ سے دیکھو، کڑوے لہجے سے بات کرو، تو اگلے بندے کو بڑی پریشانی ہوتی ہے کہ میرے بیٹے کو اس نے یوں کہا، میرے بیٹے کو یہ گھور گھور کے دیکھ رہا ہے۔ بندہ قتل کرنے کو آ جاتا ہے، مر مٹنے کو آ جاتا ہے کہ میری اولاد سے دشمنی۔ یار تم 14 صدیوں بعد اگر آج تیرے بیٹے کو کوئی گھور کو دیکھے، کوئی کڑوے لہجے سے بات کرے، تو اسے برداشت نہیں ہوتا۔ حسین تو وہ ہے جو مصطفیٰ کے سینے پر کھیلتا رہا ہے، حسین کا گلا وہ گلا ہے جس گلے کو مصطفیٰ نے چوما ہے، حسین وہ ہے جس کے بارے میں میرے اور آپ کے آقا نے ارشاد فرمایا، حسین منی وانا من الحسین، میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے۔ یارو حسین اتنا پیارا ہے میرے آقا کو، اتنا پیارا ہے، میرے آقا نواسا نہیں اپنا بیٹا کہا کرتے تھے۔ یارو آج تمہیں اگر بیٹے پیارے ہیں تو میرے آقا کو اپنا حسین پیارا تھا۔ آج اگر تمہارے بیٹے کو کوئی تکلیف دے، کوئی گھور کے دیکھے، تمہیں پریشانی ہوتی ہے، تو جس یزید نے یا جن یزیدیوں نے حضرت حسین کا گلا کاٹا ہوگا کہ مصطفیٰ کو تکلیف نہیں ہوگی، کہ مصطفیٰ کو پریشانی نہیں ہوگی، ہوئی ہے پریشانی۔